अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, 4TV खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मोहम्मद इस्लामुद्दीन मतीन। सबसे पहले पेश हैं हेडलाइंस। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स आपके लिए लाए हैं 3 and 4 BHK के लग्जरी रेजिडेंशियल फ्लैट्स प्राइम लोकेशन पर मॉडर्न एमिनिटीज के साथ। जिया एनक्लेव, क्यूमैक्स सफायर, साजिद रेजिडेंसी, क्यूमैक्स मसूद, जावेद एनक्लेव, फातिमा रेजिडेंसी, इकबाल रेजिडेंसी, इमकी टावर्स, प्लैटिना रेजिडेंशियल कमर्शियल, मूसा एनक्लेव, MSN एजल रेजिडेंसी, सरीन हाइट्स, दारुल अमान, दारुल खैर, डिलाइट सूट, अकबर एनक्लेव, 35% डाउन पेमेंट बकाया, 12 महीने की आसान अकसात पे। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, टोली चौकी, हैदराबाद। हैदराबाद के करीबी हसीन मनाजिर में चेवड़ला के दिल में एक बेमिसाल जगह, क्यूमैक्स फार्म हाउस, तेलंगाना का सबसे बड़ा बॉक्स क्रिकेट ग्राउंड, 50 से ज्यादा स्पोर्ट्स एक्टिविटीज, हर उम्र के लोगों के लिए तफरी का बेहतरीन इंतजाम। सिर्फ एक नहीं, 2 शानदार स्विमिंग पूल्स, इंडोर और आउटडोर प्ले एरियाज, शादी हो, एंगेजमेंट, सांचक मेहंदी या बर्थडे पार्टी, क्यूमैक्स फार्म हाउस हर इवेंट के लिए बेहतरीन तहफ्फुज़ और शानदार सेटअप देता है। 500 मेहमानों तक के लिए फुल क्रॉकरी सेटअप और 2 अलग किचन। हमारा सेपरेट BBQ सेक्शन आपके मेहमानों के लिए खास। 9 आरामदेह कमरे, 3 बड़े हॉल्स। क्यूमैक्स फार्म हाउस, आपके खास लम्हों का बेहतरीन पता। आपका ख्वाब अब है हकीकत। अजीज वन माविन, आपका नया घर, आपका नया मुस्तकबिल। 3 BHK के लग्जरियस रेजिडेंशियल फ्लैट्स विद सजेस्टेड इंटीरियर, वो भी प्राइम लोकेशन मल्लेपल्ली पर। स्कूल्स, हॉस्पिटल्स, शॉपिंग मॉल्स के करीब ये घर बना है खास आपके लिए। आला मियार की सहूलतें, फुल्ली सिक्योर गेटेड कम्युनिटी, जहां जिम से लेकर मदरसा और नमाज के लिए मखसूस जगह। घर पर होने वाली तकरीबात के लिए स्पेशल बैंकेट हॉल, 4 लिफ्टों की सहूलत, 24/7 सिक्योरिटी, स्पेशियस कार पार्किंग और 24/7 पावर बैकअप की भी सहूलत। 40% डाउन पेमेंट, रिमेनिंग 18 मंथ्स इजी इंस्टॉलमेंट। अजीज माविन वन, जहां ख्वाबों की ताबीर होती है। ऑफिस एड्रेस अजीज कंस्ट्रक्शन बिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट, टोली चौकी, हैदराबाद। जिंदगी के छोटे बड़े हर लम्हे के लिए जौहरी लेकर आया है वो गहने जो सिर्फ पहने नहीं जाते बल्कि यादों में बस जाते हैं। गोल्ड की बात हो, डायमंड का चार्म या प्लैटिनम की शाइन, जौहरी है हर ख्वाहिश का जवाब। जौहरी सिर्फ एक शोरूम नहीं, एक मिसाल है खूबसूरती की, भरोसे की और आपकी पसंद की। चाहे शादी हो, मेहंदी का दिन हो या किसी खास पल का इजहार, जौहरी के बिना हर कहानी अधूरी लगती है। खूबसूरत रिश्तों के लिए खूबसूरत गहने बाय जौहरी, गोल्ड, डायमंड्स एंड प्लैटिनम, ऑपोजिट इंडियन बैंक, जौहरी रोड, टुवर्ड्स 7 टोम्स, टोली चौकी, हैदराबाद। प्राइड इंडिया आपके लिए लाए हैं हाइड्रा, FTL और बफर जोन से पाक प्लॉट्स स्पॉट रजिस्ट्रेशन के साथ। ऑर्किड रेजिडेंसी की शानदार कामयाबी के बाद लाए हैं आपके लिए ऑर्किड रेजिडेंसी फेज 2 बालापुर में। फुल्ली डेवलप्ड गेटेड कम्युनिटी से जुड़ा वेंचर, जिसमें चिल्ड्रंस पार्क, लैंडस्केप गार्डन और मस्जिद जैसी बेशुमार एमिनिटीज के साथ ओपन प्लॉट्स दस्तयाब हैं। संतोष नगर से सिर्फ 10 मिनट के फासले पर ऑर्किड रेजिडेंसी फेज 2, where life comes alive। रुकन कौंसिल के कविता पार्टी से मुअत्तल, KCR का फैसला, पार्टी के खिलाफ बोलने पर कार्रवाई। हुकूमत ने कालेश्वरम प्रोजेक्ट की CBI तहकीकात के लिए अहकाम जारी कर दिए। कार्रवाई न करने हुकूमत को हाई कोर्ट की हिदायत, KCR और हरीश राव को राहत। साबिका KCR हुकूमत के खिलाफ CBI तहकीकात के ऐलान पर BRS पार्टी का रियासतगीर एहतजाज। वजीर आला के अलामती पुतले नजर आतिश। बरकी खंबा गिरने से सॉफ्टवेयर इंजीनियर बरसरे मौका हलाक। नाचारम हदूद में अफसोसनाक वाकया।
اور ممنوع آن لائن ایپ پر بیٹنگ لگانے والے 8 افراد گرفتار، آن لائن رقم منجمد۔ اور اب پیش ہیں خبریں تفصیل سے۔ کالیشورم کمیشن کی رپورٹ سے متعلق وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کی جانب سے سی بی آئی تحقیقات کے اعلان کے بعد بی آر ایس کی رکن کونسل کے کویتا نے سابق وزیر ہریش راؤ، سابق رکن پارلیمنٹ سنتوش راؤ اور دوسروں کے خلاف جو الزامات لگائے تھے اسی کی پاداش میں انہیں پارٹی سے معطل کر دیا گیا ہے۔ گزشتہ روز کے سی آر کے فارم ہاؤس پر کے ٹی آر اور دوسرے لیڈرز نے ملاقات کی تھی اور گزشتہ شام سے ہی قیاس آرائیاں گشت کر رہی تھیں کہ کویتا کو پارٹی سے معطل کیا جا سکتا ہے۔ منگل کی دوپہر پارٹی کی طرف سے سرکاری پریس نوٹ جاری کرتے ہوئے کویتا کو معطل کرنے کا اعلان کیا گیا۔ کویتا کے ہریش راؤ سے متعلق ریمارکس پر پارٹی میں زبردست ہلچل دیکھی جا رہی تھی۔ یہ اطلاع ملی ہے کہ کویتا کونسل کی رکنیت سے استعفیٰ دے سکتی ہیں۔ اس سے پہلے بھی کویتا نے بی آر ایس پارٹی کے بعض لیڈرز پر ان کے خلاف سازش کا الزام لگایا تھا، تاہم اس وقت انہوں نے کسی کا نام نہیں لیا تھا، لیکن پیر کو کویتا نے باقاعدہ طور پر ہریش راؤ اور بی سنتوش پر کالیشورم پروجیکٹ سے متعلق سنگین الزامات لگائے۔ پارٹی سے معطلی کے بعد کویتا کے خلاف بی آر ایس کارکنوں کی طرف سے احتجاج کیا جا رہا ہے۔ حسن آباد کے علاوہ دیگر مقامات پر بھی پارٹی کارکنوں نے کویتا کی تصاویر کو آگ لگا دی اور پارٹی دفاتر میں موجود ان کے پوسٹرز کو بھی اکھاڑ دیا گیا۔ سابق وزیر ہریش راؤ اور دوسروں کے خلاف کویتا نے کالیشورم پروجیکٹ سے متعلق کے سی آر کے خلاف سی بی آئی کی ممکنہ کارروائی کے تناظر میں ہریش راؤ پر سنگین الزامات لگائے تھے اور اسی کے تناظر میں کویتا کو پارٹی سے معطل کر دیا گیا ہے۔ دوسری طرف تلنگانہ حکومت نے کالیشورم پروجیکٹ سے متعلق پی سی گھوش کمیشن کی رپورٹ کے تناظر میں سی بی آئی تحقیقات کے لیے ہری جھنڈی دے دی ہے۔ آج تلنگانہ حکومت کی طرف سے اس سلسلے میں احکام جاری کیے گئے ہیں۔ بتایا گیا ہے کہ ریاستی حکومت کی وزارت داخلہ نے ایک مکتوب اس سلسلے میں سی بی آئی کو بھی روانہ کیا ہے۔ این ڈی ایس اے کی رپورٹ کا حوالہ دیتے ہوئے سی بی آئی تحقیقات کی درخواست کی گئی ہے۔ واضح ہے کہ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے تلنگانہ اسمبلی میں کالیشورم کی سی بی آئی تحقیقات کا اعلان کیا تھا۔ کالیشورم سے متعلق پی سی گھوش کمیشن کی رپورٹ پر تلنگانہ کے سابق وزیر اعلیٰ کے سی آر اور سابق وزیر ہریش راؤ کو تلنگانہ ہائی کورٹ نے راحت دی ہے۔ ہائی کورٹ نے ہدایت دی ہے کہ سابق وزیر اعلیٰ کے سی آر اور ہریش راؤ کے خلاف پی سی گھوش کمیشن کی رپورٹ پر کوئی کارروائی نہ کی جائے۔ عدالت نے 7 اکتوبر تک اہم درخواست پر سماعت ہونے تک کوئی بھی کارروائی نہ کرنے کی حکومت کو ہدایت دی ہے۔ دسہرے کی تعطیلات کے بعد اس معاملے پر سماعت ہوگی۔ واضح ہے کہ اتوار کی رات دیر گئے اسمبلی اجلاس میں کالیشورم پر ہوئے مباحث کے بعد وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے کالیشورم معاملے پر سی بی آئی تحقیقات کرانے کا اعلان کیا تھا۔ کانگریس پارٹی نے بی آر ایس سے کویتا کی معطلی کو ڈرامہ قرار دیا ہے۔ تلنگانہ کانگریس پارٹی کے صدر مہیش کمار گوڈ نے کہا کہ یہ ایک بہت بڑا ڈرامہ ہے۔ ایک طرف کویتا ہریش راؤ کے خلاف بولتی ہیں تو دوسری طرف ہریش راؤ کویتا کے خلاف۔ کے سی آر کی فیملی نے عوامی فنڈز کو لوٹا ہے اور یہ سب دکھاوا کیا جا رہا ہے۔ کانگریس کے ایم پی سری کرن کمار نے بھی کویتا کی معطلی کو ڈرامہ قرار دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ کویتا نے کہا ہے کہ تلنگانہ میں لوٹ ہوئی ہے، لیکن ان کے والد اس میں ملوث نہیں بلکہ ان کے رشتہ دار اس میں ملوث ہیں۔ ایک اور ایم پی انل کمار یادو نے کہا کہ اب تلنگانہ کے عوام کے سامنے سچائی آ جائے گی کہ کے سی آر کے پورے خاندان نے لوٹ مار کی ہے۔ بی آر ایس پارٹی کے لیڈر کے پی وویک نند نے کہا کہ رکن کونسل کویتا کو معطل کرنے کے فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ایک بات واضح ہو گئی کہ پارٹی سے بڑا کوئی نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ کویتا کی وجہ سے پارٹی کو نقصان ہوا ہے، ان کو معاف نہیں کرنا چاہیے۔ کے سی آر نے بتا دیا کہ غلطی ان کے افراد خاندان نے بھی کی ہے تو وہ معاف کرنے والے نہیں ہیں۔ کے سی آر کی نظر میں پارٹی سے بڑا کوئی نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ پارٹی کے خلاف جو بھی بات کرے گا ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ بی جے پی کے رکن اسمبلی پی ہریش نے آروگیہ شری خدمات روکنے کے خلاف الٹیمیٹم دیا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ 80% مریض خانگی اسپتالوں کا رخ کر رہے ہیں۔
انہوں نے کہا کہ آروگیہ شری بلز کی ادائیگی نہ کرتے ہوئے غریب عوام کی صحت کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے۔ ہریش نے کہا کہ آروگیہ شری اسکیم کو 5 تا 10 لاکھ روپے تک کرنے کا اعلان کیا، لیکن عمل آوری نہیں ہو رہی ہے۔ 10 لاکھ روپے کے آروگیہ شری سے کتنے افراد کو فائدہ ہوا، حکومت اس کی وضاحت کرے۔ صحافیوں، ملازمین کو EHS JHA کارڈز بتانے پر ہاسپٹل میں داخلہ نہیں ہو رہا ہے۔ آروگیہ شری اسکیم کے تحت 13,000 کروڑ روپے کے بقایا جات ہیں، حکومت فوری آروگیہ شری کے بقایا جات ادا کرے۔ انہوں نے کہا کہ بدعنوانی سے لوٹی گئی رقم میں کویتا کو برابر حصہ نہیں ملا، اس لیے کویتا کو معطل کر دیا گیا۔ جلپلی میونسپلٹی کے حدود میں BRS کارکنوں نے احتجاج کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کا علامتی پتلا نزل آتش کیا۔ احتجاجی کارکنوں نے کالیشورم پروجیکٹ سے متعلق CBI تحقیقات کے کانگریس حکومت کے فیصلے پر برہمی کا اظہار کیا۔ BRS کارکنوں نے الزام لگایا کہ حکومت KCR کے خلاف انتخابی کارروائی کر رہی ہے۔ سکندرآباد اور ریاست کے دوسرے مقامات پر بھی کانگریس حکومت کے خلاف احتجاج کیا گیا۔ تلنگانہ حکومت نے اس سال مانسون کی بارش کے دوران جانی و مالی نقصانات کے سلسلے میں ایکس گریشیا کا اعلان کرتے ہوئے GO جاری کر دیا ہے۔ بارش اور سیلاب کے دوران مرنے والوں کے افراد خاندان کو فی کس 5 لاکھ روپے دیے جائیں گے۔ بڑے مویشیوں کے مرنے پر ایک مویشی 50,000 روپے دیے جائیں گے۔ بکریوں کی اموات پر فی بکری 5,000 روپے دیے جائیں گے۔ اس سلسلے میں حکومت نے 1.30 کروڑ روپے جاری کیے ہیں۔ واضح ہے کہ گزشتہ روز وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے بارش سے پیدا حالات کا عہدیداروں کے ساتھ جائزہ لیا تھا۔ تلنگانہ کانگریس پارٹی کے ہیڈ کوارٹر پر متحدہ آندھرا کے سابق وزیر اعلیٰ YS راجشیکھر ریڈی کو ان کی برسی پر یاد کیا گیا۔ پردیش کانگریس کمیٹی کے صدر مہیش کمار گوڑ نے سابق وزیر اعلیٰ کی تصویر پر پھول ڈالے۔ اس موقع پر سابق MP KVP رام چندر راؤ، رکن اسمبلی D ناگیندر اور دیگر قائدین بھی موجود تھے۔ وزیر اقلیتی بہبود ادولری لکشمن کمار نے بازار گھاٹ نامپلی میں آصف نگر بوائز 1 اسکول احاطے میں تلنگانہ مائنورٹیز ریزیڈنشیل جونیئر کالج کا افتتاح انجام دیا۔ اس ثقافتی جونیئر کالج کی نئی عمارت کو تلنگانہ مائنورٹیز ریزیڈنشیل ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز سوسائٹی ٹیمرس نے پردھان منتری جن وکاس کاریکرم اسکیم کے تحت تعمیر کیا ہے۔ اس کا مقصد اقلیتی طلباء کی مجموعی صلاحیتوں کو فروغ دینا اور معیاری تعلیم فراہم کرنا ہے۔ مجلس کے رکن اسمبلی حلقہ نامپلی ماجد حسین، ٹیمرس کے نائب صدر نشین و صدر فہیم الدین قریشی، سیکریٹری اقلیتی بہبود و سیکریٹری ٹیمرس B شفیع اللہ، حیدرآباد کلکٹر ہری چندنا دوسرے بھی اس موقع پر موجود تھے۔ اپنے خطاب میں وزیر موصوف نے کہا کہ حکومت تعلیم کے ذریعے اقلیتی کمیونٹی کو بااختیار بنانا چاہتی ہے۔ ہائیڈرا نے عوامی شکایت کی سماعت کے لیے ٹول فری نمبر جاری کیا ہے۔ ہائیڈرا کی طرف سے بتایا گیا کہ عوام 1070 پر اپنی شکایت درج کرا سکتے ہیں۔ ہائیڈرا کے پریس نوٹ کے مطابق ناجائز قبضوں، سیلاب، آگ لگنے کے واقعات سے متعلق بھی عوام ٹول فری نمبر کے علاوہ ان نمبرات پر واٹس ایپ میسج بھیج سکتے ہیں۔ نمبرات اس طرح ہیں 87124 06899 87124 06901 9001 13667۔ دارالسلام حیدرآباد میں منعقد ہونے والے 2 روزہ جشن رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اضلاع سے آنے والوں کے لیے قیام و طعام کی سہولتیں مینار گارڈن نیا پل میں فراہم کی گئی ہیں۔ مجلس کے ارکان مقرنہ میر ذوالفقار علی، مرزا احمد بیگ، ریاض الحسن افندی، انچارج شعبہ تنظیم سمد بن عبداد، انچارج حلقہ اسمبلی چار مینار محسن بلالہ، کارپوریٹر سہیل قادری اور دیگر قائدین نے برقی، بلدی اور آبرسانی کے عہدیداروں کے ہمراہ مینار گارڈن کا معائنہ کیا اور یہاں فراہم کی جانے والی سہولتوں کا جائزہ لیا۔ اس معائنے کے بعد میڈیا کے نمائندوں کو تفصیلات سے واقف کرواتے ہوئے سمد بن عبداد نے کہا کہ صدر مجلس رکن پارلیمنٹ بیرسٹر اسد الدین اویسی کی ہدایت پر قیام الطعام سے متعلق ذیلی کمیٹی نے سرکاری عہدیداروں کو اس مقام کا دورہ کروایا۔ بلدیہ کی جانب سے کیے جانے والے کاموں کی نشاندہی کروائی گئی۔ برقی کے عہدیداروں کو روشنیوں کے انتظام
और एक मोबाइल ट्रांसफार्मर नस्ब करने की हिदायत दी गई। उन्होंने कहा कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 1500वीं विलादत बासआदत के पेश नज़र सदर मजलिस की हिदायत पर खुसूसी इंतजामात किए जा रहे हैं। हफ्ता 13 सितंबर को जलसयाम और दूसरे दिन इतवार 14 सितंबर को नातिया मुशायरा मुनक्किद होगा। उन्होंने अवामुन्नास से इस 2 रोज़ा जश्न में शिरकत की अपील की है। मोहतरम नकीब मिल्लत आली जनाब अलहाज बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब कौमी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन की हिदायत पर जो जलसे रहमतुल्लाह अलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 दिन का जो प्रोग्राम मुनक्किद किया जाता है दारुस्सलाम में, बरसा बरस से जो है उनके जो मंदूबीन अजला से जो तशरीफ़ लाते हैं, हज़ारों की तादाद में उनका क़याम और ताम के 2 दिन का अहतमाम जो है मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन की जानिब से किया जाता है। और बामुकाम मीनार गार्डन में यहाँ पर बल्दी बरखी आबरासानी के तमाम ऑफिसर्स के हमरा जो चीज़ की ज़रूरत यहाँ पर ज़रूरियात जो है होती हैं, उनको जो है वो उन चीज़ों को जो है मुहैया करने की गर्ज से नकीब मिल्लत ने हिदायत दी थी कि ऑफिसर्स के हमरा जाकर दौरा करें और वो तमाम तर चीज़ें जिनकी ज़रूरत है, बल्दी हो या बरक़ी हो या टेम्पररी रोशनी का इंतज़ाम हो, उन तमाम को जो है ऑफिसरों को निशानदगी कराई गई है। और जो है रास्ते की सफाई के लिए भी जो है बताया गया है। और जो है मोबाइल ट्रांसफार्मर्स के लिए भी जो है डी से भी जो है बात की गई है। डी इलेक्ट्रिकल उन्होंने भी जो है तयक़ुन दिया है कि मोबाइल ट्रांसफार्मर्स भी यहाँ पर 2-3 दिन के लिए जो है रखा जाएगा ताकि जो है रोशनी में कोई खलल ना हो। और बतारीख़ 13 और 14 सितंबर की जो जश्न रहमतुल्लाह अलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दारुस्सलाम में जो मुनक्किद किया जाता है, ये बर्र सग़ीर का सबसे बड़ा इज्तिमा अल्हम्दुलिल्लाह हर सरज़मीन हैदराबाद और दारुस्सलाम में ज़ेर एहतमाम मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन व ज़ेर निगरानी नकीब मिल्लत बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब मुनक्किद किया जाता है। सैकड़ों की तादाद में आपका मंत हज़रत तशरीफ़ लाए। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी की हिदायत पर रुकन असम्बली नामपल्ली मोहम्मद माजिद हुसैन ने कलेक्टर हैदराबाद के हमरा वोकेशनल जूनियर कॉलेज नामपल्ली का दौरा करके जायजा लिया। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने बताया कि मज़कूरा कॉलेज की हालत खस्ता है, जिसके लिए 27 करोड़ रुपए का तखमीना तैयार करके हुकूमत को पेश किया गया था। इस सिलसिले में उन्होंने इसके तामीराती कामों के लिए हुकूमत से नुमाइंदगी की थी। उन्होंने तवक्का ज़ाहिर की कि रियासती हुकूमत इसे जल्द मंजूर कर लेगी। उनका कहना था कि उनकी SDF फंड से 1-2 मंजिला इमारत और शेड तामीर करके तलबा के लिए आर्जी इंतज़ाम किया जाएगा। इस मौके पर मजलिस के इब्तिदाई सदूर व मुतमदीन मौजूद थे। सदर मजलिस रुकन पार्लिमान बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी की हिदायत पर और रुकन असम्बली बहादुरपुरा मोहम्मद मुबीन की निगरानी में दूध बाउली डिवीजन में 30 लाख रुपए की लागत से CC रोड बिछाई गई। रुकन बलदिया मोहम्मद सलीम ने बताया कि फतेह दरवाजा से इमरान फंक्शन हॉल तक एक और CC रोड 30 लाख रुपए की लागत से बिछाई जा रही है। उनका कहना था कि मजीद तरक्याती काम किए जाएंगे, जिसका सदर मजलिस से इफ्तिताह करवाया जाएगा। उन्होंने गुत्तेदारों को हिदायत दी कि वो मंजूरा काम को फौरी शुरू करके पूरा कर दें। इस मौके पर मजलिस के इब्तिदाई सदर मुतमदीन के अलावा दीगर भी मौजूद थे। सदर मजलिस की हिदायत पर रुकन असम्बली चारमीनार मीर जुल्फ़िकार अली ने बेला हॉस्पिटल का दौरा किया। इस सिलसिले में सदर मजलिस को एक शिकायत मौसूल हुई थी, जिस पर मीर जुल्फ़िकार अली ने दौरा किया, जहां दवाखाने की छत खराब हो गई है। जिस पर उन्होंने स्टाफ से बात की तो उन्होंने बताया कि वो इस सिलसिले में कलेक्टर हैदराबाद को मुतल्ला कर चुके हैं। उन्होंने बताया कि वो वज़ीर सेहत और कलेक्टर से बात करके मरम्मती काम करवाएंगे ताकि दवाखाने में इलाज करवाने वालों को राहत मिले। इस मौके पर रुकन बलदिया नसरीन सुल्ताना के अलावा मजलिस के इब्तिदाई सदूर और मुतमदीन मौजूद थे। नकीब मिल्लत अलहाज बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब MP व सदर कुलीन मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन की हिदायत पर आज मैं बेला हॉस्पिटल का मैंने दौरा किया, जिसमें सदर मोहतरम को एक शिकायत आई थी, जिसमें यहाँ के लोगों ने बताया कि इस हॉस्पिटल का जो सीलिंग से गच्ची के खिपले यहाँ पर गिर रहे थे और बिल्कुल इसकी हालत ख़राब है। उन्होंने फ़ौरन मुझे हिदायत दी कि आप दौरा करिए। मैंने आज अभी दौरा किया कि छत से जो गच्ची का काम है वो खिपले गिर रहे हैं और जो आयरन के जो राड्स है उसमें वो भी गल चुके हैं। तो यकीनन हमने अभी यहाँ के स्टाफ से
میں نے بات کیا تو انہوں نے کہا کہ ہم نے آلریڈی ہمارے ہائر اپس کو بتا دیا، ڈپارٹمنٹ میں لکھا، کلیکٹر کو بھی لکھا اس کی مرمت کے لیے، لیکن ابھی تک کچھ کام نہیں ہوا۔ تو میں بھی ابھی صدر محترم سے نمائندگی کے اوپر، اور میں بھی کلیکٹر سے نمائندگی کروں گا، اور یہاں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ، ہیلتھ منسٹر سے بھی میں نمائندگی کروں گا۔ رکن کونسل مرزا احمد بیگ نے صدر مجلس کی ہدایت پر مینیجنگ ڈائریکٹر RTC سے نمائندگی کر کے کلور کے لیے 2 نئی بس سروس کا افتتاح کیا۔ اس سلسلے میں روزانہ 2 بس کلور سے فاروق نگر اور کلور کے درمیان چلائی جائیں گی، جس کا افتتاح کلور میں کیا گیا۔ نئی بسوں کی سروس سے 2 BHK فلیٹس میں رہنے والوں کو کافی سہولت ہوگی، کیونکہ اپنی آمد و رفت میں زیادہ مصارف آ رہے ہیں۔ مذکورہ بسیں صبح 5 بجے سے فاروق نگر سے کلور روانہ ہوں گی، جو جانواڑہ، زو پارک، شمشیر گنج سے گزریں گی۔ بعد میں رحمت بیگ نے دورہ کرتے ہوئے مکینوں سے ملاقات کی اور عوام کے مسائل کی سماعت کی اور ایک سوئی کا تیقن دیا، جس پر مکینوں نے پینے کے پانی کے مسائل سے بھی انہیں واقف کروایا، جس پر محکمہ آب رسانی کے عہدیداروں سے بات کرتے ہوئے انہوں نے فوری اس مسئلے کی ایک سوئی کر دی۔ انہوں نے مکینوں کو تیقن دیا کہ وہ انہیں مزید سہولتیں پہنچانے کے لیے کام کریں گے۔ اس موقع پر رکن بلدیہ حسینی پاشا اور مجلس کے ابتدائی صدور و معتمدین موجود تھے۔ صدر مجلس کی ہدایت پر جہانما ڈویژن میں MCH کالونی میر ساگر میں 12 لاکھ روپے کی لاگت سے CC روڈ بچھائی گئی۔ رکن بلدیہ مقتدر بابا نے بتایا کہ رکن اسمبلی محمد مبین کی نگرانی میں پیر کی رات دیر گئے مجلس کی ابتدائی صدور و معتمدین کے ہمراہ جہانما ڈویژن کی ترقیاتی کاموں کا انہوں نے معائنہ کیا اور انہیں مکمل کروایا۔ جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر 5 ستمبر بروز جمعہ صبح 10 بجے تا شام 8 بجے میلاد بلڈ ڈونیشن کیمپ کا آستانِ پیرزی قبلہ ابوالعلائی روبرو 4 مینار بس اسٹینڈ پنچ محلہ میں انعقاد عمل میں آئے گا۔ مولانا سید شاہ عثمان محی الدین قادری ابوالعلائی نگرانی کریں گے۔ اس کیمپ سے حاصل ہونے والے خون کو تیلیسیمیا سے متاثرہ کمسن بچوں کو مفت فراہم کیا جائے گا۔ عوام سے کثیر تعداد میں اس بلڈ کیمپ میں شرکت کی اپیل کی گئی ہے۔ ناچارام پولیس اسٹیشن حدود میں نوجوان سافٹ ویئر انجینئر برقی کھمبا گر جانے سے فوت ہو گیا۔ تفصیلات کے مطابق متوفی ستویک کام سے لوٹ رہا تھا کہ برقی کھمبا اس پر گر گیا۔ مقام واقعے پر ہی ستویک کی موت ہو گئی۔ مقامی عوام کا کہنا تھا کہ کھمبا پرانا ہونے کے باوجود اسے تبدیل نہیں کیا گیا اور آج ایک نوجوان اس کی زد میں آ کر ہلاک ہو گیا۔ لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے دواخانہ منتقل کیا گیا ہے۔ متعلقہ پولیس تحقیقات کر رہی ہے۔ ٹاسک فورس ساؤتھ زون اور SR نگر پولیس نے ممنوعہ آن لائن ایپ پر بیٹنگ لگانے والے 8 افراد کو گرفتار کیا ہے۔ پولیس نے بتایا کہ وینے کمار، وردھن گوڑ، راہل، جسونت تیجا، وینو گوپال، کولارام، آکاش اور سرانتے کو گرفتار کرتے ہوئے 18 موبائل فون، 3 بینک پاس بک، 13 ATM کارڈز ضبط کیے گئے۔ 29,79,000 روپے کے آن لائن ٹرانزیکشن کو منجمد کیا گیا ہے۔ پولیس نے بتایا کہ SR نگر ناگرجنا اسکول کے پاس ان افراد کو گرفتار کیا گیا۔ چندہ نگر پولیس نے شہر سے بچوں کو اغوا کرنے والی ایک 5 رکنی ٹولی کو گرفتار کر لیا ہے۔ اس معاملے کی تفصیلات مادھا پور کے DCP ونیت نے میڈیا کو بتایا کہ یہ گروہ چھوٹے بچوں کو اغوا کر کے فروخت کر رہا تھا۔ پولیس نے ان کے قبضے سے 6 بچوں کو بازیاب کرایا ہے۔ DCP نے بتایا کہ 25 اگست کو اس گینگ نے لنگم پلی ریلوے اسٹیشن پر 1.5 سالہ بچے کا اغوا کیا تھا۔ اسی طرح کاچی گوڑا سے 5 سالہ بچی، لنگم پلی سے ایک اور بچی کو اٹھایا گیا۔ پچھلے سال بھی انہوں نے ایک 5 سالہ بچے کا اغوا کیا تھا۔ یہ گروہ گھروں کے پاس نظر رکھتا اور جہاں بڑے لوگ موجود نہ ہوں وہاں سے بچوں کو اٹھا لے جاتا تھا۔ پولیس نے عوام سے اپیل کی ہے کہ اگر کسی کے بچے لاپتہ ہوں تو فوری طور پر مقامی پولیس سے رجوع کریں۔ تلنگانہ کے نظام آباد ضلع میں شاہراہ 44 کے پاس چیتا نامعلوم گاڑی کی ٹکر سے ہلاک ہو گیا۔ بتایا گیا ہے کہ سڑک عبور کرنے والے چیتا کو نامعلوم گاڑی نے ٹکر دے دی۔ اطلاع ملنے پر مقامی پولیس اور محکمہ جنگلات کے عہدیدار مقام واقعہ پہنچے اور لاش کو دواخانہ منتقل کیا گیا۔ آندھرا پردیش کے NTR ضلع میں کوئلے سے لدی لاری مونیرو ندی میں الٹ گئی۔ بتایا جاتا ہے کہ لاری تلنگانہ سے
जगैया पेट को कोयला लेकर जा रही थी। मुकामी अवाम ने ड्राइवर को बचा लिया, लॉरी को क्रेन की मदद से निकाला गया है। और नाज़रीन, आखिर में डालते हैं सुर्खियों पर एक और नजर। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स आपके लिए लाए हैं 3 and 4 BHK के लग्जरी रेजिडेंशियल फ्लैट्स प्राइम लोकेशन पर मॉडर्न एमिनिटीज के साथ। जिया एनक्लेव, क्यूमैक्स सफायर, साजिद रेजिडेंसी, क्यूमैक्स मसूद, जावेद एनक्लेव, फातिमा रेजिडेंसी, इकबाल रेजिडेंसी, इमकी टावर्स, प्लैटिना रेजिडेंशियल कमर्शियल, मूसा एनक्लेव, MSN एजल रेजिडेंसी, सरीन हाइट्स, दारुल अमारन, दारुल खैर, डिलाइट सूट, अकबर एनक्लेव, 35% डाउन पेमेंट, बकाया 12 महीने की आसान अकसात पे। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, टोली चौकी, हैदराबाद। हैदराबाद के करीबी हसीन मनाजिर में चेवड़ला के दिल में एक बेमिसाल जगह क्यूमैक्स फार्म हाउस, तेलंगाना का सबसे बड़ा बॉक्स क्रिकेट ग्राउंड, 50 से ज्यादा स्पोर्ट्स एक्टिविटीज, हर उम्र के लोगों के लिए तफरी का बेहतरीन इंतजाम। सिर्फ एक नहीं, 2 शानदार स्विमिंग पूल्स, इंडोर और आउटडोर प्ले एरियाज। शादी हो, एंगेजमेंट, सांचक मेहंदी या बर्थडे पार्टी, क्यूमैक्स फार्म हाउस हर इवेंट के लिए बेहतरीन तहफ्फुज़ और शानदार सेटअप देता है। 500 मेहमानों तक के लिए फुल क्रॉकरी सेटअप और 2 अलग किचन। हमारा सेपरेट BBQ सेक्शन आपके मेहमानों के लिए खास। 9 आरामदेह कमरे, 3 बड़े हॉल्स। क्यूमैक्स फार्म हाउस, आपके खास लम्हों का बेहतरीन पता। आपका ख्वाब अब है हकीकत। अजीज वन माविन, आपका नया घर, आपका नया मुस्तकबिल। 3 BHK के लग्जरियस रेजिडेंशियल फ्लैट्स विद सजेस्टेड इंटीरियर, वो भी प्राइम लोकेशन मल्लेपल्ली पर। स्कूल्स, हॉस्पिटल्स, शॉपिंग मॉल्स के करीब ये घर बना है खास आपके लिए। आला मियार की सहूलतें, फुल्ली सिक्योर गेटेड कम्युनिटी, जहां जिम से लेकर मदरसा और नमाज के लिए मखसूस जगह। घर पर होने वाली तकरीबात के लिए स्पेशल बैंकेट हॉल, 4 लिफ्टों की सहूलत, 24/7 सिक्योरिटी, स्पेशियस कार पार्किंग और 24/7 पावर बैकअप की भी सहूलत। 40% डाउन पेमेंट, रिमेनिंग 18 मंथ्स इजी इंस्टॉलमेंट। अजीज माविन वन, जहां ख्वाबों की ताबीर होती है। ऑफिस एड्रेस अजीज कंस्ट्रक्शन बिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट, टोली चौकी, हैदराबाद। जिंदगी के छोटे बड़े हर लम्हे के लिए जौहरी लेकर आया है वो गहने जो सिर्फ पहने नहीं जाते बल्कि यादों में बस जाते हैं। गोल्ड की बात हो, डायमंड का चार्म या प्लैटिनम की शाइन, जौहरी है हर ख्वाहिश का जवाब। जौहरी सिर्फ एक शोरूम नहीं, एक मिसाल है खूबसूरती की, भरोसे की और आपकी पसंद की। चाहे शादी हो, मेहंदी का दिन हो या किसी खास पल का इजहार, जौहरी के बिना हर कहानी अधूरी लगती है। खूबसूरत रिश्तों के लिए खूबसूरत गहने बाय जौहरी, गोल्ड, डायमंड्स एंड प्लैटिनम, ऑपोजिट इंडियन बैंक, जौहरी रोड, टुवर्ड्स 7 टोम्स, टोली चौकी, हैदराबाद। रुकन कौंसिल के कविता पार्टी से मुअत्तल, KCR का फैसला, पार्टी के खिलाफ बोलने पर कार्रवाई। हुकूमत ने कालेश्वरम प्रोजेक्ट की CBI तहकीकात के लिए अहकाम जारी कर दिए। कार्रवाई न करने हुकूमत को हाई कोर्ट की हिदायत, KCR और हरीश राव को राहत। साबिका KCR हुकूमत के खिलाफ CBI तहकीकात के ऐलान पर BRS पार्टी का रियासतगीर एहतजाज। वजीर आला के अलामती पुतले नजर आतिश। बरकी खंबा गिरने से सॉफ्टवेयर इंजीनियर बरसरे मौका हलाक। नाचारम हदूद में अफसोसनाक वाकया। और ममनुआ ऑनलाइन ऐप पर बेटिंग लगाने वाले 8 अफराद गिरफ्तार, ऑनलाइन रकम मुंजमद। और नाज़रीन, इसी के साथ 4TV खबरनामे का फिलहाल यहीं इख्तिताम होना चाहता है। मुझे मोहम्मद इस्लामुद्दीन मतीन को पूरी टीम के साथ दें इजाज़त। देखते रहें 4TV। खुदा हाफिज़।